راضی ہو جا مولا تو راضی ہو جا مولا تو راضی ہو جا رب کی فرماتا ہے وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَىٰ سوڑیا کریم تیرا رب تینوں اتنا عطا فرمائے گا اتنا عطا فرمائے گا اتنا عطا فرمائے گا فَتَرْضَىٰ تے سوڑیا تو راضی ہو جائے گا سارے خدا نو راضی کر دینے خدا اپنے محبوب نو راضی کر جائے پھر اللہ حضرت نے کلم اٹھایا آپ فرماتے نے خدا کی رضا چاہتے